The result of the division has been received. Therefore, all the entrants be unlocked. All members are requested to be seated. I now announce the results. 64 members are in favor of the motion regarding passage of the bill, and 4 members are against it. So the motion is carried by the votes of not less than 2/3 of the total membership of the Senate, and consequently the bill stands passed. Yes. शुक्रिया जनाब चेयरमैन। मैं एक दफ़ा फिर आपकी वसादत से लॉ मिनिस्टर साहब का, अटॉर्नी जनरल का, अपने तमाम साथियों का ट्रेजरी बेंचेस में या अपोजिशन में अपना अपना उन्होंने जिम्मेदारी अदा की अपने ज़मीर के मुताबिक। स्टाफ का भी करें राज। मैं आ रहा हूँ जी उधर, आपका भी अभी तो करना है। मैं आप सबका इनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। इसके साथ साथ आपका शुक्रिया, आपके स्टाफ का, टीम का शुक्रिया कि ये प्रोसेस जो है हर काम में अल्लाह ताला की बेहतरी होती है। मैं समझता हूँ कि नेशनल असम्बली में जब हमने भेजा, जनरली तो जब ऐसे आइनी काम होते हैं तो एक ही दफ़ा केयरफुली प्रोसीजर हो जाता है और फिर वापस नहीं आता। लेकिन जैसे मैंने अर्ज़ किया कि वहाँ जो कमज़ोरियाँ या करेक्शंस आइडेंटिफाई हुई वो उन्होंने पास किया, और आज हमने फिर वो पूरी एक्सरसाइज कानून, आइन, रूल्स के मुताबिक मुकम्मल की। आपका ख़ुसूसन शुक्रिया कि आप हमेशा की तरह इम्पॉर्टेंट लेजिस्लेशन, आइनी तरमीम में आपने ख़ुद इसको प्रोवाइड किया। आपकी टीम का, जिनको बहुत बिज़ी रखा। अल्लाह ताला इस तमाम प्रोसेस को मुल्क के लिए और आने वाले वक्त के लिए इसको मुबारक करे। और मैं समझता हूँ कि ये प्रोसेस आज जो मुकम्मल हुआ है ये एक तारीख़ी दिन है, जिस वक्त 27th अमेंडमेंट कंप्लीट प्रोसीजर, रूल्स, कानून, आइन के मुताबिक मुकम्मल की गई है। तो मैं आपका मशकूर हूँ और सब साथियों का, बोथ ट्रेजरी बेंचेस एंड अपोजिशन बेंचेस में जो भी साथी बैठे। थैंक यू वेरी मच। Leader of the House, I request you to reiterate again regarding the defection clause. मैं गुजारिश करूंगा जी, ये तो बड़ा सिंपल है। हम सब तालिब इल्म हैं कानून आइन के, और ये तमाम चीज़ें पिछले 35 साल में कई दफ़ा हमारे हाथों से गुजरी हैं। और ख़ासकर 18वीं तरमीम में जब आप वज़ीर आज़म थे 20/9/10 में, तो हमने इस पर बहुत ज़्यादा काम किया। तो डिफेक्शन क्लॉज तो बड़ी क्लियर है कि अपने ज़मीर के मुताबिक वोट देना पार्टी लाइन के ख़िलाफ़ इस डिफेक्शन। अपने ज़मीर के मुताबिक अगर आप समझते हैं कि ये मुझे वोट देना चाहिए और आप वोट देते हैं नोइंगली, कि 2 चीज़ें ट्रिगर होंगी। एक तो जो रिएक्शन जनरल होता है, और मेनली आपकी पार्टी ऑब्वियसली लिखेगी चेयरमैन को या स्पीकर को जहाँ डिफेक्शन होगी इस तरह की। मैं तो उसको डिफेक्शन नहीं कहता, मैं तो कहता हूँ ज़मीर के मुताबिक वोट देना। ये सारा इसको सारा इसीलिए आर्टिकुलेट और इसको इसी तरह लेजिस्लेट किया गया है कि ये चॉइस इज़ देयर कि आप वोट दे सकते हैं, लेकिन आपको पता है कि कीमत क्या होगी। और वो कीमत जो है वो एक प्रोसेस है, प्रोसेस मुकम्मल होता है उसके बाद होती है। और मुझे बड़ी हैरानगी हुई कि आज इतने यानी एमिनेंट हैं लीगल माशाल्लाह टाइकून, तो वो जब ये कहते हैं कि जब उन्होंने कह दिया ये एक्शन हो गया तो बस इट डीम टू बी, ये तो इसके मुतरादिफ तो यही है कि कोई बंदा कहे कि मैं खुदकशी करने जा रहा हूँ तो उसके ऊपर खुदकशी की आप दफ़ा लगा के उसको आप अंदर कर दें, उसको सज़ा दे दें। वो जब तक करेगा नहीं उस वक्त तक तो मामला नहीं होता। तो मैं समझता हूँ कि ये प्रजम्पशंस हैं, सबको पता है क्या है। एक सियासत भी करनी होती है, फिर एक उसकी वीडियो भी बनती है, फिर वो किसी तरीके से अडयाला भी जाती है। तो यू हैव टू गिव देम अलाउंस कि उन्होंने ज़ाहिर है कि अपनी पार्टी में सर्वाइव भी करना है, कोई ऐसी बात नहीं है। उनका एक जमहूरी हक़ है, वो जिस तरह प्रोटेस्ट करना चाहें। मेरी एक गुजारिश ज़रूर होगी कि जो जितने कागजात हैं
اس کے اوپر ایسے نام لکھے ہوتے ہیں جب محمد سیف اللہ اس طرح کے نام سارے جو ہوتے ہیں وہ جب پھاڑ کے آپ زمین پہ پھینک تو اس پہ چلتے ہیں. تو میرا تو ضمیر یہ اجازت نہیں دیتا کہ ہم ایسے بڑے ناموں چاہے وہ انسان کے رکھے ہوئے ہیں لیکن ہے تو اسی طرح اسکرائب ہے نا جی, اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑا ہوا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محمد کا نام جڑا ہوا ہے. تو اس کو منع کریں, ایک کنونس کریں کہ یہ بہت سائٹ جو ہے یہ فیصلہ کریں کہ جی یہ کاغذ کی پھاڑنے پھوڑنے کی جو ہے نا یہ روپیش پہ لے ہیں وہ کر دیا کریں, پھر سٹاف میں تقسیم کر دیں, وہ ٹھیک ہے, پارٹی سے پیسے لیا کریں. اور یہ اس کو پھاڑ کے وہ ویلے پہ جانے کے بجائے نہیں آپ پھینکتے ہیں, اب آپ کو پیسے پھینکا کریں تو وہ بہتر ہے اور وہ اسٹاف میں ڈسٹریبیوٹ ہونے چاہیے. تو میں گزارش کرتا ہوں کہ جی ڈیفیکشن کلوز جس طرح کہا گیا ہے وہ ان کو بھی پتہ ہے کہ لا اینڈ آئین ڈزنٹ سے دیٹ اینڈ دیر از اے پروسیجر پروسیس. اور میں آپ کو مشکور ہوں کہ آپ نے بڑا کیٹیگوریکلی کہا کہ بھائی ابھی تو میرے پاس تو کچھ بھی نہیں آیا, تو میں تو آن مائی اون تو کچھ نہیں کہہ سکتا. تو ہی از ویری مچ آنریبل ممبر آف دس ہاؤس اینڈ ہی ول کنٹینیو ٹو بی ممبر آف دس ہاؤس انلیس law and ayn is completed either voluntarily or by the party. تو اس کا ایک پورا پروسیجر ہے, پروسیس ہے, جب بھی ختم ہوگا تو then he will cease to be, جب نوٹیفائی ہو جائے گا اس کے بعد ای سی پی ڈی نوٹیفائی کرے گا ان کی ممبرشپ کو. till that point he is honorable member and I compliment him کہ انہوں نے احمد خان صاحب نے اپنے ضمیر کے مطابق ووٹ دیا. دس از واٹ دی ڈیموکریسی ریکوائرز, دس از واٹ دی اسپرٹ ریکوائرز. اینڈ ہم ان کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے نوئنگلی کہ اس کی ایک پرائز ان کو دینی پڑ سکتی ہے, انہوں نے اپنے ضمیر کے مطابق اس 27ویں ترمیم کے حق میں ووٹ دیا. بہت شکریہ جناب منسٹر صاحب. بہت شکریہ جناب چیئرمین. میں یہ فرمایا اس کے لیے, یہ پیپر ورک کے لیے, تو میری نالج میں یہ آیا ہے کہ نیشنل اسمبلی میں وہ ہر ممبر کو انہوں نے ایک ٹیبلٹ دی ہے اور اس میں سارا جو آرڈر آف دا ڈے ہے اور سارا جو پروسیجر ہے اسی ٹیبلٹ میں آتی ہے. تو اگر میرا خیال میں وہ اگر یہاں بھی کر دیں سارے سینیٹرز کو, اگر اس پہ ایک ٹیبلٹ ہو اور اس پہ سارے پیپر ورک سے آپ کی ساری اسے جان چھوٹ جائے گی اسے. اور نیشنل اسمبلی میں انہوں نے شروع کیا ہے میرے خیال میں. ڈیجیٹلائزیشن کا پروسیس جاری ہے, انشاءاللہ وہ ہوگا. میں بات مکمل کر لوں. اور دوسرا یہ ہے کہ نیشنل اسمبلی میں بھی انہوں نے بکس اور کتابیں مار کے ان کا یہ سسٹم سارا ساؤنڈ سسٹم خراب کر دیا ہے. تو اس لیے وہ اس پہ بھی آپ احتیاط کریں. ان کے ماننے سے سینسٹیو ایکوپمنٹس ہیں یہ خراب ہو جاتے ہیں. یس ایمل ولی. تھینک یو ویری مچ سر. یہ جو بات ہوئی سر بہت دنوں سے میں اس پہ لگا ہوں اور میں سیکرٹری صاحب سے بھی میری یہ ڈسکشن ہوئی ہے سر. سر میں سمجھتا ہوں یہ جو کاغذ کی چھپائی کا جو یہ سارا نظام ہے, آئی ڈونٹ نو, اس کو میں فالتو تو نہیں کہہ سکتا لیکن میں اس کو صرف اتنا کہوں گا کہ یہ ہمارے کروڑوں روپے ضائع ہوتے ہیں. سر کاغذ ہمارے گھر آتا ہے, کاغذ ہمارے لاج آتا ہے, کاغذ ایک دن پہلے ملتا ہے, کاغذ ادھر ملتا ہے. سر نیا زمانہ ہے, نئے زمانے میں میرے خیال میں سینٹ میں جتنے 100 سینیٹرز ہیں اور میرے خیال میں 400 کے 500 ملازمین ہیں. ان ماحول میں کیوں یہ سب کچھ ای میلز پہ کیوں نہیں ہو رہا؟ میں سر یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ان پرنٹنگز پہ پابندی لگائی جائے. یہ پیسوں کا ضیاع ہے اور تمام تر کارروائی اور معاملات سافٹ میں کیے جائیں. اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. ادھر ہم سب کے سامنے روزانہ کاغذات رکھنے کے بجائے, روزانہ پیڈز رکھنے کے بجائے ایک کمپیوٹر لگا لیں, جو میرے خیال میں زیادہ تر پارلیمنٹس میں اب لگے ہوئے ہیں. اور ان کمپیوٹرز کے تھرو ہر سینیٹر اپنے لیپ ٹاپ لے سکتا ہے. ٹیبلٹس نہ دیں, سرکاری خرچہ ختم کریں, سرکاری خرچہ ختم کریں. ناصر صاحب سب تمام تر سینیٹرز کو لیپ ٹاپ گفٹ کر دیں گے, وہ بڑے کمالی بندے ہیں. ناصر صاحب نے وہ توڑ دینا, توڑنے نہیں, آج کل توڑنے وہ پہلے توڑتے تھے جی, ابھی تو جوڑتے ہیں.